अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। नाज़रीन, शहर की हवा और उसका रुख जो है वो तब्दील होता दिखाई दे रहा है। माफियाज को लगाम देने की बातें जो हैं वो सामने आ रही हैं। ताजर जिस तरह परेशान दिखाई देते थे, मुख्तलिफ माफियाज के हाथों ब्लैकमेल होते दिखाई देते थे, मुख्तलिफ सिस्टम के नाम जो हैं वो सामने आ रहे होते थे और ताजर शिकायत पर शिकायत जो है वो करते दिखाई देते थे, मगर उसका हल उनको नहीं दिखाई देता था। मगर अब जिस तरह इतलात मौसूल हो रही है और बिलखसूस जिस तरह आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ने जो है वो ताजरों से मुलाकात की, उसके बाद ताजर जो है उनके जहनों में जो सवालात थे वो खुल के उसके ऊपर बातचीत की गई है। उनके क्या रुझानात थे, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। और तफसीली तौर पे पहले हम उस चीज़ से आगाज़ करते हैं कि रेंजर्स के हवाले से बात की गई है कि वो अब जो जिस तरह पेट्रोल की स्मगलिंग की जा रही है, डीजल की स्मगलिंग की जा रही है, साथ साथ ज़मीनों पे कब्जे हैं, गैर कानूनी हाइड्रेंट्स की जो भरमार लगी हुई है बिलखुसूस इस शहर के अंदर जिसका नाम कराची है और इसको माशी हब कहा जाता है, उसी हवाले से मैं पहले हमारे चीफ रिपोर्टर हैं असद जैदी, उनसे बातचीत करने की कोशिश करूंगा और मैं जानने की कोशिश करूंगा ज़रा इंटेल क्या है। असद जैदी साहब, ये तो बताएं, बहुत तेज़ी से हवा का रुख तब्दील होता दिखाई दे रहा है। जी देखिए अली रजा, हम पिछले कई दिनों से सुन रहे हैं कि जैसे ही केयर टेकर गवर्नमेंट आई और उसके बाद जो है वो तब्दीली की एक हवा चल निकली है। हमने ये भी देखा कि एक जानिब मुख्तार कार मुअत्तल होते दिखाई देते हैं जिनके खिलाफ इंक्वायरीज पेंडिंग है, दूसरी जानिब हमने आज डिप्टी कमिश्नर्स के तबादले भी देखे, तीसरी जानिब कभी जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर्स रुक रहे हैं और कभी दोबारा जो है उनको उनका ट्रांजैक्शन पीरियड खत्म किया जा रहा है और ट्रांजैक्शन पीरियड के बाद दोबारा एक आज बताया गया कि ट्रांजैक्शन पीरियड दोबारा से जो है वो शुरू होने जा रहा है। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें और फिर नई तब्दीली और फिर नई बाज़गश्त, इसी का एक अंदिया बारह बार दिया जा रहा था पिछले कुछ दिनों से और उसमें था कि हाइडेंट माफिया सिस्टम स्मगलिंग करने वाला माफिया और इसी तरह का जो एक बड़ा सिस्टम सिंध भर में है जिसके बारे में मुतवातिर हमें जो कारोबारी तबका है वो भी बात करते दिखाई दे रहा था और उसके साथ साथ मुख्तलिफ जो तबकात है वो उस पर बात करते थे और उसकी शिकायत करते थे। हमने देखा पिछले कुछ अरसे में रेंजर्स का कलीदी किरदार रहा। कराची के अंदर अमन लाना हो या फिर कराची के अंदर बड़ी कोई वारदात हो उसको ट्रेस करना हो तो उसमें रेंजर्स ने खातिर खा कार्रवाइयां की और उसके नतीजे में कराची में अमन भी दिखाई दिया। और फिर इसी के साथ साथ स्ट्रीट क्राइम के जिनको भी रोकना हो तो रेंजर्स का एक मरकजी किरदार रहा। अब भी जब जो है आर्मी चीफ ने आकर कराची के अंदर 50 से ज्यादा कारोबारी शख्सियात से मुलाकात की एक ही वक्त में और 5 घंटे तवील एक सिलसिला रहा सवाल जवाब का और मुश्किलात पूछी गई उनसे और कहा गया कि क्यों पाकिस्तान के अंदर जो है मुश्किलात आ रही हैं या आपको कराची शहर में क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो उस पर बड़ी शिकायत दर्ज कराई गई। जिसके बाद आर्मी चीफ ने बाकायदा तौर पर जो है आज ये बताया भी कि उन्होंने अहकाम जारी कर दिए हैं कोर्ट कमांडर कराची को और उसके अंदर ये वाजे कर दिया गया है कि एक ईरानी जो पेट्रोल और डीजल है जो कि आता है इलीगल तरीके से पाकिस्तान के अंदर, उसकी स्मगलिंग बिल्कुल रोक दी जाएगी। दूसरा सबसे अहम बात थी कि अगवान गैर कानूनी मुकीम अगवान बाशिंदे उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि अभी हमने पुलिस का भी देखा कि वो अक्सर हमें ये बात पुलिस के हायर अफ्स कहते दिखाई देते हैं कि जी वो जितनी डकैतियां हैं बड़ी कोई वारदात है उसके अंदर गैर कानूनी तौर पे मुकीम जो बाशिंदे हैं जिसमें बड़ी तादाद अगवान बाशिंदों की है उनको वो ये कार्रवाइयां करते दिखाई देते हैं या उन्हीं के नाम सामने आते हैं अक्सर मंजर आम पर। इसके साथ साथ जो कराची के रहने वाले लोगों की या सिंध में सबसे बड़ी मुश्किल थी अली रजा, वो थी जमीनों पर कब्जा। जब एक शख्स की मौरूजी जमीन पर वो पहुंचते थे अपने खानदानी जमीन पे तो पता चलता था कि वो जमीन उनके नाम पर नहीं रही और वहां पर सिस्टम के नाम पर काम शुरू हो गया है। तो उस सिस्टम को खत्म करने के लिए भी जो लिस्टें हैं मुरतब कर दी गई हैं। इसी तरीके से बहुत सारे इलाकों के अंदर इलीगल हाइड्रेंट से वाटर बोर्ड को काम करने में परेशानी थी। जब भी वाटर बोर्ड के एहलकार वहां पर जाते और जाकर उसको खत्म करते तो अगले रोज से दोबारा वो इलीगल हाइड्रेंट या फिर जो भी पानी के कनेक्शन है इलीगल बड़े कनेक्शन वो दोबारा से रीइंस्टॉल हो जाते थे, जिसकी वजह से वाटर बोर्ड को भी मुश्किलात पेश आ रही थी, एंटी थेफ्ट सेल को भी मुश्किलात पेश आ रही थी। फिर दूसरी जानिब मुख्तलिफ सियासी जमातों का दबाव भी था तो उनकी भी लिस्ट मुरतब कर ली गई है। बाकायदा तौर पर रेंजर्स ने लोकेशंस के साथ उन हाइड्रेंट्स की लिस्ट जो है वो पूरी की और उसके साथ ये भी बताया
کہ یہ جو مرتب کی گئی لسٹ ہے اس کے اندر کون کون سے سیاسی عوامل شامل ہیں جو کہ ان ہائیڈرنٹس کو بند کرنے میں وہ رکاوٹ پیدا کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ کون سے وہ لوگ ہیں جو اتنے بااثر ہیں کہ ایک دن کارروائی کی جائے تو دوسرے دن دوبارہ سے آ کر یہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور دوبارہ سے کنیکشن ہو جاتے ہیں، علاقوں میں پانی نہیں آتا۔ مطلب لگ لیکن رہا ہے کہ اب جو ہے جی صورتحال جو ہے وہ بہتری کی طرف جائے گی، اور شہری جو ہے وہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کے جو مسائل ہیں وہ کسی حد تک جو ہے اس میں کمی آئے گی، کوئی مرہم رکھنے کی بات ہو رہی ہے۔ بہت ایک اچھی بات ہے، بہت شکریہ اسد زیدی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ناظرین، پورا شہر ایسا محسوس ہوتا ہے شہریوں کو کہ ایک بلیک مارکیٹ ہے جو کہ بالکل پیرالل چل رہی ہے اس اکانومی کے ساتھ، جو کہ ایک نارمل ایک عام آدمی، یعنی کہ میں جا رہا ہوں، میں ٹیکس دے رہا ہوں، اور اسی کے ساتھ دیگر جگہوں پہ جو ہے یہ مافیاز جس طرح اس شہر کو اپنے شکنجے میں لے کر رکھے ہوئے ہیں، اس کے اوپر اس طرح کی گفتگو ہونا، اس کے اوپر بات چیت ہونا، اور ساتھ ساتھ اس کے حوالے سے جو ہے وہ چیزیں کرنا جو ہے وہ یقینی طور پہ خوش آئند ہے۔ ملاقات کے اوپر بھی ہم بات کریں گے جو لوگ اس ملاقات میں موجود تھے، مگر ہم کوشش کریں گے کہ سہیل وجاہت صاحب ہیں، سابق وفاقی وزیر ہیں برائے پیٹرولیم اینڈ نیچرل، اس حوالے سے جو ہے ان سے بھی ہم بات چیت کریں گے۔ ساتھ ہی کنسٹرکشن کے جو معاملات ہیں، کیونکہ ایک بہت بڑی صنعت ہے، ان کی نمائندہ جماعت جو ہے، تنظیم جو ہے، وہ انہوں نے بھی اس حوالے سے بڑے ماضی میں بھی جو ہے وہ شکایتیں جمع کرائی تھیں اور بڑا کھل کے بات کی تھی کہ یہ زمینوں پہ کس طرح قبضے ہو جاتے ہیں، کیسے کھاتے بدل دیے جاتے ہیں، کیسے ایک مالک جو کل ایک عرصے سے مالک تھا اس کے بعد اس کو سوتا ہے اور اٹھتا ہے، اس کو پتہ چلتا ہے کہ جی آج وہ مالک نہیں ہے، چار دیواریاں کھنچ جاتی ہیں۔ اسی طرح پانی کا ایک مسئلہ ہے، شہریوں کے جو نلکے ہیں وہ بوند بوند کو ترس رہے ہیں، مگر دوسری طرف ایک بہت بڑا مافیا ہے غیر قانونی ہارڈرنس کا، وہ جاری و ساری ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ جو چھوٹے تاجر ہیں، جو کہ اسمال ٹریڈرز ہیں، انڈسٹریز ہیں، ایک بہت بڑی تعداد میں، جو کہ لاکھوں کی تعداد میں لیبر کو اپنے ساتھ جو ہے اٹیچ کیے ہوئے ہیں، ایکسپورٹس کے اندر بہت بڑا کردار ادا کر رہے ہیں، ان کو بجلی اور دیگر حوالے سے لا اینڈ آرڈر کے ایشوز ہیں، وہ شکایتیں کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ اسی حوالے سے سابق وفاقی وزیر ہیں سہیل وجاہت صاحب، ان سے بھی جان لیتے ہیں۔ ایرانی پیٹرول ڈیزل کی بات ہوئی، اس کی سمگلنگ کے خاتمے کی بات ہوئی۔ سر خوش آئند قرار دے رہے ہیں تاجر، آپ اس امپورٹنٹ فیلڈ کے ایک امپورٹنٹ شخصیت ہیں، اس لیے ہم نے کہا آپ سے بھی چیزیں پوچھی جائیں، رائے لی جائے۔ اس کو کیسا دیکھ رہے ہیں، کہاں تک مستقبل میں چیزیں بہتری کی طرف جاتی دکھائی دے رہی ہیں سہیل وجاہت صاحب؟ جی شکریہ، بہت بہت السلام علیکم۔ اسمگلنگ تو ان اینی کیس بری چیز ہے، ہونی نہیں چاہیے، چاہے پاکستان سے باہر ہو یا باہر سے ہو، اور یہ بہت اچھی بات ہے۔ اگر اسمگلنگ رک جائے تو ہماری معیشت کو کافی فائدہ پہنچے گا، تاجروں کو بھی ہوگا، اور کاؤنٹر فیڈ بھی اگر رک جائے، جو جعلی دوائیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ معیشت کو خراب کرتی ہیں اور تاجروں کی جو بزنس ہے اس کو بھی خراب کرتی ہیں۔ خاص طور پر پیٹرولیم میں یہ ساری چیزیں جو ہیں بہت ضروری ہیں انرجی کو ٹھیک کرنے کے لیے، اور اس میں سے ہر قسم کی کرپشن اور وہ جو ہے انکمپیٹنس کو ہٹانا چاہیے۔ یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے جو کی گئی ہے، اور انشاءاللہ اس پہ عمل بھی ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ اس دفعہ ضرور ہوگا۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اسمگلنگ کو روکنا جو ہے نا، اس کے لیے دو تین چیزیں ہوتی ہیں۔ ایک بھی ہوتا ہے بائی فورس آپ روک دیں، دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ تجارت کھول لیں اس ملک سے جس سے چیزیں کرتی ہیں تاکہ آپ کی عوام کو بھی فائدہ ہو، اور تیسری چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے ملک میں چیز اتنی سستی کر لیں گے وہاں سے اسمگل کرنے کا فائدہ نہ ہو۔ تو یہ تین چیزوں میں آپ کو عمل کرنا پڑتا ہے۔ اس سے ہم نے کافی دفعہ عمل بھی کیا، اور اس سے ہمیں فائدہ بھی ہوا۔ ایک زمانے میں ہم نے اپنی ڈیوٹی جتنی کم کرنی تھی تو اپنی چیزیں سستی کرنی تھی۔ یہی چیز اب میرے خیال میں لوگوں کے اہتمام میں ہے اور خیال میں ہے صاحب اقتدار کے کہ وہ اس کو اسی لیول پہ لے آئیں کہ چیزیں ہمارے ملک میں اتنی اچھی ہوں کہ باہر لانا اور لے جانا ختم ہو جائے۔ اسمگلنگ کو دو طریقہ، سافٹ طریقہ تو یہ ہے کہ آپ اپنے ملک کو اطلاع کر کے کر لیں گے، ڈیوٹیز کم کر لیں گے ساری، اور دوسری چیز یہ ہے کہ بائی فورس روک لیں لیکن وہ تھوڑے دن کے بعد نہیں رک پاتی۔ تیسری چیز یہ ہے کہ آپ اس ملک سے نیبرنگ کنٹریز میں تجارت کرنی چاہیے تاکہ اسمگلنگ بارڈر کے ذریعے ہونا بند ہو جائے۔ شکریہ۔ اب سر سوال یہ پیدا ہوتا ہے سہیل صاحب کہ چار راستے ہیں، ایک اندازہ کر لیتے ہیں جی، منگو پیر ہے، ہب چوکی سٹی ہے، ساکران کا راستہ ہے، یہ ہے، یہ یہیں سے آ رہا ہے، تو پھر کس طرح اس کو روکا جائے گا؟ کیونکہ جس سسٹم کے تھرو یہ آ رہا ہے تو وہاں پر تو بڑا، میں نے آپ کے سوال کا جواب میرے پہلے جواب میں ہے کہ دیکھیے تین چیزیں میں نے بتائیں روکنے۔ ایک تو اپنے ملک میں ہماری پرائز زیادہ ہوگی، اس کی چیز اسمگل ہوگی تاکہ یہاں وہ مہنگی بیچے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارا بائی فورس یعنی بارڈر فورس ہو، وہاں ہماری مینجمنٹ یا گورننس صحیح نہ ہو تو انشاءاللہ وہ تو ہو جائے گی، وہ تو
کہا گیا ہے کہ بھائی اس کو اور مضبوط کیا جائے گا. ویسے بھی اسمگلنگ تو اجازت ہے ہی نہیں نا کسی دنیا میں کسی کے پاس بھی اجازت. تیسری چیز یہ ہے کہ ہمارے یہاں چیزیں ایسی کنٹرول کر لی جائیں کہ دوسرا ملک ہمارے پاس امپورٹنگ وہ اسمگلنگ. اس لیے یہی طریقہ ہے کیونکہ اس پہ روکنا تو نہیں, یہ تو مین بارڈر پہ روکنے کا کام ہے. اچھا سر یہ بھی بتائیے گا سہیل وجاہت صاحب, یہ بھی بتائیے گا اکثر ٹرانسپورٹرز کو یہ قانون کی خلاف ورزی کرتے دیکھا جاتا ہے کہ 400 لیٹر کی ٹنکی جو ہے وہ قوانین کے تھرو آتی ہے, مگر اس کے باوجود اس کے برعکس ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 1500 کی ٹنکیاں بنائی ہوتی ہیں, چلتے پھرتے بم ہیں. اس کے اوپر کبھی حکمت عملی بنانے کی کوشش کی گئی ہو ماضی میں؟ دیکھیے سر, یہ ہر چیز کی ایک ریگولیٹری باڈی ہے. ہم چیزوں کو انڈیویجولی دیکھیں جس سے ملک نہیں ٹھیک ہو سکتا. میرا تجربہ ہے اس میں 45 سال. دیکھیے ریگولیٹری باڈیز ہیں, بجلی کے لیے نیپرا ہے, گیس کے لیے آرڈر ہے, ٹریفک کے لیے وہیکل کنٹرول ہے. وہیکل کنٹرول والوں کو پکڑا جائے گا کہ بھائی یہ کیسے اجازت دی. ہر ٹینکر کو, ٹرک کو ایک پرمٹ ملتا ہے کہ یہ روڈ پر دی ہے اور اس میں ایز پر پاکستان کے لا سے بنایا ہوا ہے. لیکن اگر وہ نہیں ہے تو پھر وہ اجازت کیسے اسے آنے کی؟ پھر اگر اجازت ہے تو سڑک پہ کیوں نہیں پکڑا جاتا؟ کئی چیک پوسٹ ہیں, اگر ساری چیک پوسٹ نہیں ہوں گی تو پھر کیسے چلے گا معاملہ؟ تو یہ تو خالی انڈیویجول ٹرک ڈرائیور کو پکڑنے سے نہیں ہوگا, اس کو سسٹم کو صحیح کرنے سے ہوگا. ہمارے یہاں سسٹم میں اتنی خرابی پیدا ہو گئی اوور 75 سال کہ اس کو اب صحیح کرنے کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے کہ اب لوگوں کو, جو لوگ اس وقت اقتدار کی اس میں بیٹھے ہوئے ہیں درباروں میں, وہ یہ بالکل سوچ رہے ہیں کہ اگر ہم نے نہیں کیا تو بہت مسئلہ ہو جائے گا. اور اب انشاءاللہ یہ ریگولیٹرز پہ پریشر آئے گا, ایس ای سی پی پہ, اس پہ جتنے بھی ریگولیٹرز ہیں, اسٹیٹ بینک ہے, فلانا ہے, بی آر ہے, سی بی آر ہے, فلانا ڈنگانا, یہ سارے لوگ نیپرا ہے, پیمرا, یہ سب پکڑ دکڑ کریں گے. ان میں یہاں کمپیٹنٹ لوگ بیٹھیں گے تو پھر انشاءاللہ ساری چیزیں خود بخود رک جائیں گی. سہیل وجاہت صاحب یہ بھی بتائیے گا, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں فٹ پاتھوں پہ باقاعدہ طور پہ بوتلوں پہ جمع کر کے جو ہے ایرانی پیٹرول اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ کھلے عام بک رہی ہوتی ہیں. کسٹم کہتے ہیں کہ ہم اتنی کم مقدار میں کام نہیں کر سکتے, یہ ACDC کا کام ہے. ACDC, پولیس, تمام ادارے موجود ہیں. پھر حوصلہ شکنی تو تب ہوگی جب یہ رکے گا. میں آپ کو یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ سسٹم خراب ہو گیا, سب ایک دوسرے کے اوپر ڈالنا, کوئی روک نہیں رہا. اگر آپ کو نظر آ رہی ہے بوتل تو باقی سب کو بھی نظر آ رہی ہوگی. بالکل صحیح کہہ رہے اور ہیں. جس کو تنخواہ اس بات کی مل رہی ہے کہ اس کو روکنا ہے, وہ کیوں نہیں کر رہا؟ آپ کا کام تو نہیں ہے روکنا, آپ کا کام تو اشتہار کرنا ہے یا یہ بتانا کہ یہ ہو رہا ہے. اس کے بعد کسی ایجنسی کو حرکت میں آنا چاہیے, اسے روک دینا چاہیے. انشاءاللہ وہ رک جائے گا. یہی بات میرے خیال میں کہی گئی ہے پچھلے تمام تقریروں میں, اس میں کہ اب ہم اس کو نہیں ہونے دیں گے اور سسٹم کو صحیح کریں گے, اور سسٹم میں بھی جو غلط لوگ ہیں انہیں بھی نکال دیں گے. سر ایک طرف تو یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سہیل وجاہت صاحب, ایک طرف تو یہ بات کی جا رہی ہے کہ جی اسمگلنگ ظاہر سی بات ہے غلط چیز ہے, اس کو روکنا چاہیے, مگر اس سے جو پیٹرول اپنی اصل قیمت پہ بیچ رہے ہیں, جو تمام ضابطے پورے کرنے والے پیٹرول پمپز ہیں, ڈیلرز ہیں اور دیگر لوگ ہیں, ان کو اس سے کیا نقصان ہو رہا ہے؟ تھوڑا اس کے اوپر بھی ڈسکس کر لیں, تھوڑا سا بتا دیں, رہنمائی فرما دیں. دیکھیے میرے حساب سے تو زیادہ تر پیٹرول پمپ والے بھی مکس کر کے یہ بیچ رہے ہیں. ورنہ تو وہ بھی شور مچاتے نا, پیٹرول پمپ والوں کو بھی شور مچانا چاہیے تھا نا, ہڑتال کرتے کہ بھائی فلاں پیٹرول پمپ میں, ان کی ایسوسیشن ہے پیٹرول پمپ کی, گیس کی, ہر چیز کی, وہ اپنی ایسوسیشن میں کیوں نہیں صحیح کرتے؟ میرا مقصد وہ تو شور مچاتے ہیں, مگر سہیل وجاہت صاحب وہ بھی شور مچاتے ہیں. نہیں, کہاں مچاتے سر, جن کی وہ ہے ان کی شکایت لگاتے ہیں, پکڑے جائیں گے وہ پمپ والے جو بیچتے ہیں. لیکن سب ملا ملو کے سب بھی اپنا منافع بڑھا رہے ہیں. جب ایک خرابی پھیلتی ہے تو کینسر کی طرح پھیل جاتی ہے. اب اس کو اب ایک ہی بات میں بتا دوں, انڈیویجولی آپ جو بھی کریں سب کے لیے ریگولیٹرز کو آپ نے موبلائز کرنا ہوگا, کمپیٹنٹ لوگ بتانے ہوں گے, اور انہیں ان تمام چیزوں کو کنٹرول کرنا ہوگا. کہ پیٹرول کم بھی بکتا ہے, آپ 10 لیٹر ڈلوائیں آپ کو 9.5 لیٹر ملے گا ہر پیٹرول پمپ پہ, آپ جہاں بھی چلے جائیں. آپ ان سے کہیں یہ پیمانے میں ڈال کے تم واپس لے لینا, اپنے اس میں ڈال دینا. وہ پیمانے میں کبھی نہیں ڈالیں گے, اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ یہ 10 لیٹر کا ہے, اگر نہیں بھرا تو میں پکڑا جاؤں گا. تو یہ ساری چیزیں میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ سسٹم کی خرابیاں ہیں. یہ جو پمپ پہ سیل لگتی ہے اس پہ بھی انسپیکٹر جاتا ہے, سیل لگاتا ہے. پمپوں کا ایکسپلوژن اور جو یہ بھی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, یہ بھی سوال ہے سر, آخری سوال کا جواب دیجیے گا. الیکٹریکل انسپیکٹر بھی ہے, ہر چیز کا ایک انسپیکٹر ہے میرے بھائی. اگر اس کے باوجود آپ کے یہاں یہ چیز ہو رہی ہے تو پھر انسپیکٹر سے بات کرنی ضروری ہے, بندوں سے نہیں.
अच्छा सर, साबिक चेयरमैन भी रहे हैं PSO के आप इंपॉर्टेंट आदमी, इसलिए मैंने कहा इसके ऊपर बातचीत हो जाए तो अच्छी बात है। ये भी बताइए क्वालिटी का क्या फ़र्क है, क्योंकि अगर मिलता है तो क्या उसके अंदर क्वालिटी के हवाले से भी बता दिए कि गाड़ी को भी सुनने में देखिए, आया। जब स्मगल होता है तो उसमें चीजें मिला देते हैं, किसी में डीजल में केरोसिन इसमें, और ये कंटेमिनेटेड हो जाता है, तो उससे ये जो इसमें मतलब वो आ जाती है, क्या मिलावट हो जाती है, तो उसके बाद इंजन, गाड़ियों की खराबी, पुर्जे, फिर जब आपकी गाड़ियां खराब होती हैं तो उससे आपको फिर नए पुर्जे इम्पोर्ट करने पड़ते हैं फॉरेन से। ये एक विशिष्ट सर्कल है, ये कैसा है भंवर, जिसमें खुदते खुदते जब तक आप उसमें जमीन पे नहीं लगेंगे आप ऊपर नहीं आते। अब हम तकरीबन जमीन पे लग गए, तो अब मेरा पूरा यकीन है कि इस वक्त जो मौजूदा निगरान हुकूमत है और जो हमारी बाकी इदारे हैं, एस्टेब्लिशमेंट, जुडिशरी, ये सब एक होके इस चीज को अब समझ लेंगे कि अगर हमने ये नहीं रोका तो फिर हम पाकिस्तान को बचाने में, मेरे ख्याल है हिस्ट्री में लिखा जाएगा कि हम नाकाम हो गए। तो इसलिए जरूरी है कि मईशत इस वक्त देखें, मईशत बहुत जरूरी चीज है और लोगों को रिलीफ देना भी बहुत जरूरी चीज है, क्योंकि हर आदमी तो इन्वॉल्व नहीं है ना, जो बेचारा ऑन दी अदर साइड है वो तो बेचारा इसमें विक्टिम है ना, तो उसको भी कुछ हमें देना है रियासत ने उसे सहूलत। मेरे ख्याल में अब इसकी अवेयरनेस आ गई है, लोगों ने तैयार कर लिया कि ऐसा करेंगे इंशाल्लाह। मुझे नया फ्यूचर में लगता है सोचा कि चीजें बहुत हैं हमारे पास, जिसके बेताजा सोल्यूशन हमने किए भी थे। जब हम PSO में तो मैंने रोक लिया था, सारे पंप को बड़ा मुश्किलों से सही कर दिया था, फिर वापस आके वही शुरू हो गया। तो अब वो जो है ना, अब इस तरह करना है कि सस्टेनेबल रहे और ये चलता रहे रेगुलरली, ये नहीं कि आज किसी ने किया कल कोई और आया उसने फिर वापस शुरू कर दिया। इसको ऐसा करना है कि हमें अपना वो बना लेना है आदत, हैबिट, यानी कि हमने ना कम तोलना है। देखिए, सबसे ज्यादा जो गुनाहगार है वो है कम तोलने वाला, वो कौमें तबाह हो जाती है। हम सब चीज में कम तोलते हैं, मिलावट करते हैं, गलत चीज करते हैं। इसको तो इस्लामी मौलवियों को भी प्रचार करना चाहिए, हमारे उलमाए दीन को, कि भाई ये तो इस्लाम के हिसाब से भी गलत है ना। अच्छा, लोग जानना चाहते हैं, शहरी जानना चाहते हैं, अगर कोई कम बेच रहा है इसके, तो इंस्पेक्टर आपने बताया, तो इसकी शिकायत कहाँ की जा सकती है, कहाँ की जा सकती है? शिकायत इसकी हर जगह की जा सकती है, एंटी करप्शन में की जा सकती है, कोर्ट में दरखास्त दी जा सकती है। तो इस तरह की मुख्तलिफ कोर्ट हैं, ड्रग कोर्ट है, फलाना कोर्ट है, डिमकाना, इसी तरह ट्रिब्यूनल्स हैं, उसमें ओम्बड्समैन है, और इसी तरह आपके ये FIA है, आपकी एंटी करप्शन है, पुलिस है, सब जगह हो सकती है। सर बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। आप मुझे ये बता दें, जब आप माजी में थे आपने कितने लोगों को पकड़ा? जो जब आप खुद परेशान हो जाता है ना, इसलिए जब तक ये माफिया खत्म नहीं होगी शिकायतें नहीं होंगी। सर जब आप पोजीशन पे थे आपने कितने लोगों को इस तरह सामने लेकर आए और पकड़ा, सजाएं हुई सील किए वैसे पंप, कुछ ऐसी चीजें आई थी सामने? जी जी बिल्कुल हुआ था। उसके बाद हमें धमकियां भी मिलना शुरू हो गई थी, उसके बाद सिस्टम वापस से रिवर्स हो गया जैसे ही मैंने छोड़ा। बहुत शुक्रिया सुहेल बजाज साहब, हमसे इंतहाई आम मामले के ऊपर गुफ्तगू कर रहे थे, और मकसद यही है कि एक तरफ मिलावट वाला है, कहीं मतलब ये बहुत ही जो है वो इम्पोर्टेंट शख्सियत हैं, क्योंकि माजी में वफाकी वज़ीर इसी फील्ड से रहे हैं। पूरा नक्शस बना हुआ है, 4 रास्ते हैं, ज़मीन से ही आ रहा है कहीं। सिलसिला ये है कि इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मज़ीद हमने मुख्तलिफ जो इम्पोर्टेंट ताजर बरादरी है उनको भी हमने लाइन अप किया हुआ है। हम इस पर ब्रेक पर जा रहे हैं, फिर आते हैं और फिर उनसे आपकी गुफ्तगू करवाते हैं।